28 दिन से लापता नौजवान की लाश मशरकी बाईपास के पहाड़ी से बरामद। हब के बरसाती नाले से पुलिस अफसर की नाश बरामद। तुर्बत शहर धमाकों से लरज़ उठा। दश्त कोडान में नादरा ऑफिस नजर आतिश कर दिया गया। आज जनवरी की 27 तारीख है, दिन जुमा, और इस वक्त बलूचिस्तान में शब के 10 बज रहे हैं। बलूचिस्तान अफेयर्स की उर्दू न्यूज़ बुलेटिन सरशपे अहवाल के साथ मैं हूं मकबूल नासिर। शपवश बात। 28 दिन से लापता होने वाले नौजवान की लाश क्वेटा के मशरकी बाईपास के पहाड़ी इलाके से बरामद कर ली गई, जिसकी शुनाख्त सारंग मरी वल्दे मोहम्मद सुल्तान मरी से की गई है। गुज़िश्ता रोज़ बेसीमा के पहाड़ों से एक नामालूम शख्स की लाश मिली, जो कई रोज़ पुरानी बताई जाती है। लाश अस्पताल मुंतकिल कर दी गई, जिसे ज़रूरी कार्रवाई के बाद शुनाख्त के लिए मुर्दा खाने में रख दिया गया। मज़ीद कार्रवाई मकामी इंतज़ामिया कर रही है। एदी रेस्क्यू ज़राए के मुताबिक हब के एक बरसाती नाले से एक शख्स की लाश बरामद करके जाम गुलाम कादिर अस्पताल हब मुंतकिल किया गया, जहाँ पर मुतवफ़ी को साबिक DSP हब मोहम्मद बख्श वल्दे मोहम्मद रमज़ान मरहूम साकिन मीराबाद शुनाख्त किया गया है। पुलिस ज़राए के मुताबिक तुर्बत के इलाके सेटेलाइट टाउन में यासिर बहराम रिंद के घर पर नामालूम अफराद ने दस्ती बम फेंक कर फरार हो गए, जो घर के सहन में घिर कर धमाके से पट गया। ताहम किसी नुकसान की इत्तला नहीं, जबकि दूसरे धमाके की नौयत और जगह का तयन नहीं किया जा सका। इतला के मुताबिक नामालूम मुसल्लह अफराद ने गुज़िश्ता शब दश्त कोडान में कायम नेशनल डेटाबेस एंट्री एंड रजिस्ट्रेशन अथॉरिटी नादरा के ऑफिस को आग लगा दी, जिससे दफ्तर में मौजूद सरकारी रिकॉर्ड और मशीनरी जलकर तबाह हो गए, जबकि नादरा की इमारत को भी शदीद नुकसान पहुंचा। सरकारी ज़राए के मुताबिक गुज़िश्ता रोज़ सिक्योरिटी फोर्सेस ने नसीराबाद के इलाके डेरा मुराद जमाली में रेलवे ट्रैक पर नस्ब की गई IED बरामद करके नाकारा बना दी। वाज़े रहे चंद रोज़ कबल बोलान के इलाके पनीर में जापर एक्सप्रेस को बम का निशाना बनाया गया था। तुर्बत हीरों क्रॉस पर गाड़ी उलटने से 2 अफराद जाम बहक, 2 ज़ख्मी हो गए। हब में ट्रैफिक हादसा, 1 बच्ची जाम बहक, 1 ज़ख्मी। पुलिस ज़राए के मुताबिक हीरों क्रॉस पर तेज़ रफ्तार गाड़ी बेकाबू होकर उलट गई, जिसके नतीजे में नूर मोहम्मद वल्दे लल्ला खरकी सिंगाबाद और निगबहत वल्दे बशीर वफ़ात पा गए, जबकि इकराम वल्दे असलम समेत 2 अफराद शदीद ज़ख्मी हो गए। इत्तला के मुताबिक गाड़ी सवार तुर्बत में गैराज में काम करते थे। जुमा को छुट्टी की वजह से वो पिकनिक मनाने हिरों चले गए थे, जहां उनकी गाड़ी उलट गई। हब में ट्रैफिक हादसा में 7 साला अरीबा नामी बच्ची जाम बहक हो गई, जबकि 14 साला असद ज़ख्मी हो गया, जिन्हें फौरी तौर अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। वज़ीर आला बलूचिस्तान ने निसाबी कुतब की छपाई के लिए फ़ंड्स की मंजूरी दे दी। वज़ीर आला बलूचिस्तान मीर अब्दुल कुद्दूस बिज़नजो ने तालीमी साल 2023 के लिए कच्ची जमायत तब 12वें जमायत की निसाबी कुतब की छपाई और उनकी मुफ्त तकसीम के लिए फ़ंड्स की मंजूरी दे दी। सूबाई हुकूमत आइंदा सर्वे मुकम्मल होने तक 500 मिलियन रुपए के इजाफी फ़ंड्स का इजरा करेगी, और इसके लिए मुख्तस फ़ंड्स 556 मिलियन 7 सूबाई हुकूमत मौजूदा 1056 मिलियन रुपए का इजरा माली साल 2022-23 में करेगी। मस्तंग और तुर्बत में पुलिस की कार्रवाइयाँ जारी। इश्तिहारी मुलज़मान गिरफ्तार। पुलिस ज़राए के मुताबिक कत्ल के मुकदमात में मतलूब मुलज़मान के ख़िलाफ़ पुलिस ने कार्रवाइयाँ करते हुए इश्तिहारी मुलज़िम मोहम्मद सलीम वल्दे रहीम खां को क्वेटा से गिरफ़्तार कर लिया, जबकि एक और कार्रवाई में इश्तिहारी मुलज़िम गुलाम हुसैन गुरगुनाड़ी की गिरफ़्तारी अमल में लाई गई। SPKH मोहम्मद बलूच की हिदायत पर अमल करते हुए ज़ेर निगरानी DSP सिटी तुर्बत इमाम बख्श याकूब की सरबराही में SHO सिटी शेरजान ने कार्रवाई करते हुए मफरूर मुलज़मान उस्मान सालिम पिसरान अली मोहम्मद कमाल असलम वल्दे मोहम्मद असलम अली मोहम्मद वल्दे आजी बैतुल्ला साकिनान मंदहाल सेटेलाइट टाउन तुर्बत को गिरफ़्तार कर लिया। पुलिस के मुताबिक मुलज़मान से मज़ीद तफ्तीश जारी है। मच के सैलाब ज़दगान खुले आसमान तले ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर। मच सिटी के हज़ारों सैलाब ज़दगान को इस वक्त शदीद सर्दियों का सामना है, जो बेयारो मददगार खुले आसमान तले बेसरो सामानी के आलम में ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर हैं। सहूलियात के लिए इक़दामात, खुराक और छत न होने की वजह से हामला ख़वातीन, नौमौलूद बच्चे, ख़वातीन, ज़ईफ़ुल उमर अशख़ास बदतरीन ज़िंदगी गुजार रहे हैं। 6 माह गुजरने के बावजूद मच सिटी के मुतासिर
متاثرین ہر قسم کی امداد و ریلیف سے محروم ہیں۔ فلاحی تنظیموں، NGO، سرکاری و نیم سرکاری ادارے مرج سٹی کے ہزاروں متاثرین کو ہر قسم کے امداد میں نظر انداز کر رہے ہیں۔ متاثرین نے حکام سے اپیل کی ہے کہ انہیں فوری ریلیف فراہم کی جائے۔ تربت میں سابق وزیر اعلیٰ بلوچستان ڈاکٹر عبدالمالک بلوچ نے کیج کلچرل کمپلیکس کا دورہ کیا، جہاں اسسٹنٹ ڈائریکٹر میوزیم ایاز آشم بزنجو بلوچ نے ان کا استقبال کیا۔ ڈاکٹر مالک بلوچ نے کیج کلچرل سینٹر میں آرٹسٹ زباد بلوچ کے ویژول آرٹ، ڈرائنگ و پینٹنگ کلاس، عارف مزار کے سروز کا کلاس اور استاد کریم داد کے بینجو کلاس کا یک کے بعد دیگر دورہ کیا۔ ان کے علاوہ انہوں نے ثقافتی عجائب گھر و آثار قدیمہ پر مشتمل آرکیالوجیکل میوزیم کا بھی دورہ کیا۔ سیشن جج نے حق و تحریک کے سربراہ مولانا ہدایت الرحمان کا 5 روزہ راہداری ریمانڈ منظور کر لیا۔ استغاثہ کے مطابق پولیس نے حق و تحریک کے سربراہ مولانا ہدایت الرحمان اور دیگر 3 نامزد ملزمان کو عدالت میں پیش کیا۔ سیشن جج نے کرائم برانچ کی جانب سے مولانا ہدایت الرحمان اور دیگر ملزمان کا مزید 5 روز کا ریمانڈ دینے کی استدعا مسترد کرتے ہوئے مولانا ہدایت الرحمان کا 5 روزہ راہداری ریمانڈ منظور کر لیا۔ غیر قانونی بھارتی زرعی اجناس کی اسمگلنگ کی روک تھام کے لیے سخت کارروائی عمل میں لائی جائے۔ ضیاء اللہ لانگو صوبائی وزیر داخلہ میر ضیاء اللہ لانگو نے کہا ہے کہ بلوچستان کے سرحدی علاقوں میں غیر قانونی طور پر بھارتی زرعی اجناس کی اسمگلنگ کی روک تھام کے لیے قانون کے مطابق سخت کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ انہوں نے متعلقہ حکام کو غیر قانونی طور پر کسی بھی قسم کی اشیاء کی اسمگلنگ کے خلاف فوری کارروائی عمل میں لانے کی ہدایات دی ہیں، جس سے نہ صرف ہماری مقامی معیشت پر برے اثرات پڑیں گے بلکہ مقامی زمینداروں کا بھی نقصان ہوگا۔ دن بھر کی اہم خبروں اور اعلیٰ اجرا پر مشتمل بلوچستان افیئرز کا ریڈیو نیوز سرشپ احوال، جس کو آپ ہر شب بلوچستان وقت کے مطابق رات 10 بجے بلوچستان افیئرز کے YouTube چینل اور ویب سائٹ پر سن سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ ایپل، گوگل اور دیگر پوڈ کاسٹ پیج پر بھی ہمارے بلوچی اور اردو نیوز کے ساتھ ساتھ دیگر پوڈ کاسٹ مفت سن سکتے ہیں۔ آپ ہمارے واٹس ایپ +44 7459 170 پر سوالات اور تجاویز بھی بھیج سکتے ہیں۔ عالمی اور علاقائی خبریں۔ روس کی یوکرین کو ٹینک فراہم کرنے والے ممالک کو ممکنہ ہدف بنانے کی دھمکی۔ کرملن کے ترجمان دمیتری پیسکوف نے جمعرات کو کہا ہے کہ یورپ اور امریکہ کی طرف سے یوکرین کو مختلف ہتھیار بشمول ٹینک بھیجنا ان ممالک کی جنگ میں شمولیت یا روس کی دشمنی کی نشاندہی کرتا ہے، اور ہم واضح طور پر اسے تنازع میں براہ راست ملوث ہونے کے طور پر دیکھتے ہیں۔ روس کے صدر ولادیمیر پوٹن کے سابق مشیر سرگئی کاراگانوف نے کہا ہے کہ یوکرین کو ہتھیاروں کی فراہمی ان ممالک کے خلاف ممکنہ فوجی جوابی کارروائی کا نتیجہ ہو سکتی ہے۔ انہوں نے ایک انٹرویو میں بتایا کہ یوکرین کو ٹینک بیچ کر نیٹو ممالک جنگ میں کھلے عام شامل ہو رہے ہیں اور اس کی وجہ سے وہ ممکنہ ہدف بن سکتے ہیں۔ بیرونی امداد پر انحصار ہے اور نہ معاشی مشکلات زوال کا سبب بنیں گی۔ ترجمان افغان حکومت کے ترجمان ذبیح اللہ مجاہد نے کہا ہے کہ بیرونی امداد پر انحصار ہے اور نہ معاشی مشکلات زوال کا سبب بنیں گی۔ ترجمان نے مزید کہا ہے کہ دنیا کے کسی بھی ملک میں اتنے طویل عرصے تک جنگ اور بیرونی جارحیت رہی ہو تو اسے کچھ عرصے کے لیے معاشی مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اقوام متحدہ کے ہیومینیٹیرین افیئرز ایجنسی کا معاشی مشکلات کے باعث افغان نظام کے منہدم ہونے کا بیان درست نہیں ہے۔ امریکہ میں 24 دنوں میں فائرنگ کے 39 واقعات، 70 افراد ہلاک۔ گن وائلنس آرکائیو کی رپورٹ۔ امریکہ میں 2023 کے آغاز سے لے کر 24 جنوری تک 39 بڑے پیمانے پر فائرنگ کے واقعات رپورٹ ہو چکے ہیں۔ غیر سرکاری ادارے گن وائلنس آرکائیو کے مطابق امریکہ میں بڑے پیمانے پر فائرنگ کے بڑھتے ہوئے واقعات کے باعث اسے امریکی بیماری قرار دیا گیا ہے۔ واٹس ایپ نے تصاویر اور ویڈیوز کا شاندار فیچر تمام صارفین کے لیے پیش کر دیا۔ واٹس ایپ نے اب تصاویر اور ویڈیوز اور کسی بھی قسم کے میڈیا کو فارورڈ کرنے کے ساتھ کیپشن کے فیچر کو ویب اور اینڈرائیڈ کے بعد آئی فون صارفین کے لیے بھی پیش کر دیا۔ واٹس ایپ بیٹا انفو کی رپورٹ کے مطابق اس فیچر کے تحت آئی فون صارفین کسی بھی قسم کا میڈیا یعنی تصاویر، ویڈیوز، گرافکس، انٹرچینج فارمیٹ، GIF اور ڈاکیومنٹس کو فارورڈ کرتے ہوئے کیپشن بھی درج کر سکیں گے۔ ایران میں آذربائیجان کے سفارت خانے پر حملہ، سیکورٹی چیف ہلاک، 2 افراد زخمی۔
ایران میں آذربائیجان کے سفارت خانے میں مسلح شخص نے سیکورٹی چیف کو ہلاک، 2 محافظوں کو زخمی کر دیا۔ حکام نے بتایا ہے کہ کلاشنکوف طرز کی رائفل سے لیس ایک شخص نے جمعے کو ایران کے دارالحکومت تہران میں آذربائیجان کے سفارت خانے پر دھاوا بول دیا، جس کے نتیجے میں سفارتی چوکی کے سیکورٹی کے سربراہ کو ہلاک اور 2 محافظوں کو زخمی کر دیا۔ یہ تھی اب تک کی اہم خبریں۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے ہماری ویب سائٹ اور یوٹیوب چینل وزٹ کریں۔ اس بلیٹن کو اب تک پہنچایا ہے عمر کریم بلوچ نے اور اس کے ایڈیٹر تھے قمبر مالک بلوچ۔ مجھے بلوچستان افیئرز کی ٹیم کے ساتھ اجازت دیجیے۔ شب خوش بات۔